ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، صلی اللہ علیہ وسلم سامعین آزاد، انشاءاللہ سے خیریت سے ہوں گے۔ آج کے ویڈیو میں ہم جانیں کہ فجر کی دو رکعت نماز سنت اور دو رکعت فرض نماز کی نیت آپ کس طرح کریں گے، اسے آج سماعت کرنا۔ بہت سے لوگ نماز پڑھتے ہیں لیکن نیت کرنا بھول جاتے ہیں، نیت کس طرح کرتے ہیں، ہندی بھاشا میں آپ فجر سماعت کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، فجر کی دو رکعت سنت کی نیت کس طرح کریں؟ نیت کی میں نے دو رکعت نماز فجر کی سنت رسول پاک کے واسطے اللہ تعالیٰ کے، وہ میرا خواہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ اس طرح آپ ہندی میں آپ نیت کر سکتے ہیں، اگر نیت یاد بھی نہیں ہو تو دل میں ہی آپ ارادہ کر لیں اللہ کے سامنے میں نماز ادا کر لوں۔ اس طرح اس کے بعد فجر کی دو رکعت فرض نماز کی نیت اس طرح ادا کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نیت کی میں نے دو رکعت نماز فجر کے فرض واسطے اللہ تعالیٰ کے، پیچھے اس امام کے، وہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ یہ دو نماز کے طریقہ آپ نے سماعت کرنا ہے، دو سنت اور دو فرض، اس طرح آپ نیت کریں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل پہ نہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ اس طرح کی آپ کو ویڈیو سب سے پہلے مل سکے، اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاک اللہ خیر، اپنا خیال رکھیے۔